خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تمام تعريف الله تعالى کے لیے ہیں جو سارے جہاں کا خالق مالک اور اس کا پروردگار ہے رحمتی اور سلامتی ہو احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ محمد ابن عبداللہ پر جو سارے جہاں والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے برادران اسلام دختران ملت دنیا کی زندگی مومن کے لیے خاص طور پر ایک بڑی آزمائش کی زندگی ہے یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے کچھ ایسے اسباب اور ایسے وسائل پیدا کیے جن کے ذریعے انسان کو آزمایا جاتا ہے فتنوں میں ڈالا جاتا ہے فتنے دو قسم کے ہیں ایک شبہات غلط خیالات دین کو غلط معنی میں پہچاننا صحیح شکل میں نہیں پہچاننا دین میں بدعات و خرافات دین میں تحریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کا انکار صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین پر اعتراض یا دین میں ان کی کوئی اہمیت نہ دینا یہ سب جو ہے شبہات کے دروازے ہیں فتنوں کے دروازے جن کے ذریعے انسان اپنا دین اور دنیا اور آخرت برباد کر بیٹھتا ہے جبکہ وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا ہے پانچ وقت کی نماز بھی پڑھنے والا ہو سکتا ہے اسلام کے ارکان ادا کرنے والا بھی ہو سکتا ہے لیکن ان شبہات میں پڑھنے کی وجہ سے حق کو باطل اور باطل کو حق سمجھتا ہے نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جس کو حق سمجھ رہا تھا وہ باطل تھا اور جس کو باطل سمجھ رہا تھا وہ حق پر وہ حق تھا اور نعوذ باللہ اسی پر اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے اس لیے شبہات کے فتنوں سے بچنے کے لیے جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کے طریقے کو مضبوطی سے پکڑ لیں انہوں نے دین میں جو کام کیا وہی کریں اور جو کام نہیں کیا وہ نہ کریں شبہات غلط خیالات ڈاؤٹس اور اسی طریقے سے دین کو غلط فہمی غلط سمجھنا سارے دروازوں کو بند کرنے کے لیے یہی ایک راستہ ہے
इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नहु मन यईश मिनकुम बादी फसयरा इख्तिलाफन कसीरा, तुम में से जो जिंदा रहेगा मेरे बाद दीन में बहुत सारा इख्तिलाफ देखेगा। फअलैकुम बिसुन्नती, तुम लोग मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ो। वसुन्नतुल खुलफाए राशिदीन अल महदीन मिन बादी, मेरे बाद जो खुलफाए राशिदीन हैं सही रास्ते पर उनकी सुन्नत को लाजिम पकड़ो। दुनिया के इस अंधेरे में, जलालतों की गुमराहियों की इस दुनिया में बचने का कोई रास्ता है तो यह एक रास्ता है, और इस रास्ते को किसी भी हालत में नहीं छोड़ना है। लोग जो भी बोले, जो भी ताना दें, कोई हर्ज नहीं, कोई परवाह नहीं, यह रास्ता है अल्लाह ताला का। وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا, ये मेरा सीधा रास्ता है तुम इसी की इत्तिबा करो। وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, और बहुत सारे रास्ते हैं उनकी पैरवी मत करो। ये तो शुभहात का मैंने बताया, और दूसरा जो है फितना इंसान के लिए इस जिंदगी में शहवत की जमा शहवात, यानी इंसानी ख्वाहिशात, नफसानी ख्वाहिशात, नफसानी लज्जतों के पीछे जाना जी, गलत तरीके से अपनी ख्वाहिश को पूरी करने की कोशिश करना, और उसके बहुत सारे रास्ते हैं, बहुत सारे रास्ते हैं शहवतों के, चाहे वो पेट की शहवत हो, चाहे वो कान की शहवत हो, चाहे वो निगाह की शहवत हो, चाहे वो नऊज़ बिल्लाह शर्मगाह की शहवत हो। सारी शहवतें इंसान के जिस्म में डाली गई हैं, लेकिन हुक्म यह दिया गया है कि इसको पूरा करने के लिए हलाल का रास्ता इख्तियार करो, हराम का रास्ता इख्तियार मत करो, वरना इंसान नऊज़ बिल्लाह भटक सकता है, गुमराह हो सकता है, उसकी जिंदगी कामयाबी के बजाय बर्बादी में बदल सकती है। इन शहवतों में, इन शुबहतों में, इन फितनों में सबसे बड़ा फितना शहवतों के बाप में, शहवतों के मौजू में औरतों का फितना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह जुमला हमारे लिए काफी है कि एक औरत एक नौजवान के लिए, बल्कि एक मर्द के लिए, चाहे वो जिंदगी के किसी भी मरहले में हो, कितनी खतरनाक बन सकती है। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मा तरक्तु बादी फितनतन अदर अला रिजाल मिन निसा, मैंने मेरे बाद मर्दों के लिए सबसे खतरनाक फितना, सबसे नुकसान देने वाला फितना अगर मैं छोड़ा है मैंने, औरतों का फितना है। कुरान में माल और दौलत को भी फितना कहा गया, आलो औलाद को भी फितना कहा गया, औरतों को भी फितना कहा गया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि औरतों से बढ़कर मर्दों के लिए कोई फितना नहीं है। इतनी खतरनाक चीज, देखने में इंसान की शहवत पूरी करने के लिए, उसकी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए बातें उसकी अच्छी लगती हैं जी, देखने में बड़ा मंजर अच्छा लगता है, मुलाकातें अच्छी लगती हैं, लेकिन नऊज़ बिल्लाह ये आगे चलकर उसके लिए मुसीबत बनती है, उसके दीन और दुनिया के लिए मुसीबत बन जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और हदीस में फरमाते हैं, जरा गौर करें आपके अल्फाज पर, बेशक दुनिया बड़ी मीठी है, बड़ी हरी भरी है, और अल्लाह ताला तुम लोगों को उसमें जानशीन बनाने वाला है, लेकिन किस लिए बना रहा है? ताकि तुमको देखे कि तुम कैसे अमल करते हो। दुनिया से बचो, औरतों से बचो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को यह बताते हुए कि अल्लाह ताला तुम लोगों को जानशीन बनाने वाला है,
جانشین کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں قوت دے گا, طاقت دے گا, مال دے گا, دولت دے گا, وسائل دے گا. پھر اس کے بعد دیکھتا ہے کہ کیسے تم عمل کرو گے. عمل میں کیا ہے؟ فتق الدنیا وتق النساء, دنیا سے بچو اور عورتوں سے بچو. دو بڑی بات کہ دنیا تمہیں برباد نہ کر دے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ جمعہ کی نماز میں عام طور پر وہ پڑھتے تھے, سورۃ الاعلیٰ اور سورۃ الغاشیہ, جس میں بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا, بلکہ تم لوگ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو, بلکہ تم لوگ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. والآخرۃ خیر وابقا, جبکہ آخرت بہت بہتر اور ہمیشہ رہنے والی چیز ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فتقوا الدنیا, دنیا سے بچو, عورتوں سے بچو, کیونکہ سب سے پہلا فتنہ بنو اسرائیل میں جو تھا وہ عورتوں میں تھا, عورتوں کا فتنہ. ایک اور حدیث میں صحیح مسلم کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عورت شیطان کی صورت میں آتی ہے اور شیطان کی صورت میں واپس جاتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے بارے میں علماء کہتے ہیں کہ چونکہ عورتوں کا فتنہ ایک مومن کے لیے, ایک انسان کے لیے اتنا خطرناک ہے کہ سبحان اللہ, کہ جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کے فتنے سے تشبیہ دی. عورت آتی ہے شیطان کی شکل میں اور جاتی ہے شیطان کی شکل میں, انسان کو برباد کرنے کے لیے, انسان کو گمراہ کرنے کے لیے اتنا وقت اتنی کافی ہے. اور آئیے علماء نے کیا کہا کہ عورتوں کے بارے میں شیطان کتنا رول پلے کرتا ہے, کیسے انسان کو گمراہ کرتا ہے. وہ شیطان جس نے کہا کہ میں سامنے سے آؤں گا, پیچھے سے آؤں گا, دائیں سے آؤں گا, بائیں سے آؤں گا, اور میں کسی بھی طریقے سے ان کو نہیں چھوڑوں گا. شیطان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ میرا وہ تیر کہ اگر میں ماروں گا تو بالکل نشانے پر جا کر گرے گا. وہ کیا ہے؟ وہ عورت ہے. عورتوں کا تیر ایسا تیر ہے کہ نعوذ باللہ کہ انسان خطا کرنا بہت مشکل ہے, اسے بچنا مشکل ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے زین للناس حب الشہوات, لوگوں کے لیے شہوتوں کی محبت خوبصورت کر دی گئی, خوبصورت کر دی گئی. کس کی؟ شہوتوں کی محبت. کیا کیا شہوتیں ہیں؟ عورتوں کی, بچوں کی, بہت ڈھیر سارا مال و دولت, سونا اور چاندی, خوبصورت گھوڑے, چوپائے, کھیتی باڑی. اللہ اس کا ذکر کرنے کے بعد فرماتا ہے ذالک متاع الحیاۃ الدنیا, یہ جو سب ذکر ہوا ہے یہ دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہے. واللہ عنده حسن المآب, اور اللہ کے پاس بہترین ٹھکانہ ہے. قل انبئکم بخیر من ذالکم, کہہ دیجئے کیا میں ان ساری چیزوں سے بہتر جو سب سے اچھا ہے وہ بتاؤں؟ للذین اتقوا عند ربهم جنات تجری من تحت الانہار, جو لوگ جی اللہ تعالی کا تقوی اختیار کرتے ہیں, پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں, شہوتوں اور شبہتوں سے اپنے دامن کو بچاتے ہیں, ان کے لیے ان کے پروردگار کے پاس ایسے باغات ہیں جس کے نیچے سے ندیاں گزرتی ہوں گی, اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے, پاک بیویاں رہیں گی, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشنودی, اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بڑا باخبر ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں زینہ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے, زینہ کا مطلب خوبصورت کیا گیا. کہتے ہیں حسن بصری خوبصورت کرنے والا شیطان ہے, انسان کو خوبصورت اس کے سامنے دکھاتا ہے, سمجھتا ہے کہ اگر میں ایسا ہو جائے, ایسا کر لوں. کتنے نوجوان ہیں نعوذ باللہ, کتنے لڑکے اور لڑکیاں ہیں آج اپنے ماں باپ اور اپنے بزرگوں کی رائے اور ان کے مشورے اور ان کی نصیحتوں کی پرواہ کیے بغیر اپنا تعلق کسی سے لگا لیتے ہیں, کسی سے جوڑ لیتے ہیں. کتنی مسلمان لڑکیاں ہیں نعوذ باللہ,
جو غیر مسلموں کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑے ہوئے ہیں اور دین کی ان کو کوئی پرواہ نہیں, خاندان کا نام ملامیٹ ہو رہا ہے اس کی کوئی پرواہ نہیں, عزت نہیں, غیرت نہیں. نتیجہ کیا ہے؟ کب تک؟ ایک مہینہ, ایک سال, اس کے بعد بربادی. یہ جو محبت جس کی تپش میں وہ جل رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ کب میں اس سے ملوں گا اور کب میری ملاقات ہوگی, چند سالوں کے بعد مصیبت بدل جاتی ہے, عذاب کی شکل میں یہ محبت عذاب بن جاتا ہے. یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے میرے بھائیوں. عورتوں کا جو فتنہ ہے نعوذ باللہ, اور اس فتنے کی وجہ سے آج کتنی بڑی بڑی صلاحیتیں برباد ہو جاتی ہیں, وہ اس وجہ سے کہ نعوذ باللہ یہ عورتوں کا فتنہ, یہ ایسا فتنہ ہے کہ انسان کو بچنا بڑا مشکل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں فرماتے ہیں, ما رأيت ناقصات عقل ودين اذهب للب رجل واحد منكن, میں نے تم جیسے کم عقل والی عورت, کم دین والی عورت, میں نے تم جیسے عورتوں کو جن کا عقل کم ہے, جن کا دین کم ہے, میں نے نہیں دیکھا جو مردوں کے ہوش کو, ان کے عقل اور حواس کو زیادہ اڑا لے جاتی ہیں. آج گھروں میں کیا ہوتا ہے؟ کیا ہے, کیا حضرت ایسا ہو رہا ہے گھر میں, کیا کرنا؟ عورتیں بول رہی ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں؟ عورتوں کا اصرار ہے, بھئی گانا بجانا جائز نہیں ہے, آپ کر رہے ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں؟ عورتیں, عورتوں کے دروازے میں آ کر انسان سرنڈر ہو جاتا ہے. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, اپنے دین کو بچانے کے لیے عورتوں کے فتنے سے بچنے کی ضرورت ہے. سعید مسیب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر شیطان کسی بھی راستے سے مایوس ہو گیا تو اس کا آخری راستہ عورتوں کا راستہ ہوتا ہے, عورتوں کے راستے سے آ کر بھٹکاتا ہے. ابو صالح السمان کہتے ہیں, بڑے تابعی گزرے ہیں, مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ دوزخیوں کا جو سب سے بڑا جو گناہ ہوگا, زیادہ گناہ ہوگا, زیادہ تر جو گناہ ہوں گے دوزخیوں کے, وہ عورتوں کی وجہ سے ہوں گے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, عورتیں شیطان اور ابلیس کے جال ہیں. ابلیس اور شیطان عورتوں کے ذریعے لوگوں کو پھنساتا ہے اور انسان کو برباد کرنے کے پیچھے رہتا ہے. ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, عورت پوری کی پوری پردے میں ہے, پردے میں رہنا چاہیے. عورت کا نام پردہ ہے, پردے میں ہونا چاہیے, اس کی بات پردے میں ہونی چاہیے, اس کی چال چلن پردے میں ہونا چاہیے. قرآن میں یہاں تک اللہ نے کہا کہ وہ ایسا نہ چلے مٹک مٹک کر گھر کے باہر, لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِن زِينَتِهُن مِن زِينَتِهِن, کہ ان کے اندر کی جو زینت ہے وہ معلوم ہو جائے. ایسا نہیں چلنا چاہیے عورت کو. جی اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا کہ مردوں سے, اجنبی مردوں سے بات کرو تو اپنی بات کو نرم مت کرو. فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ, کہ جس کے دل میں بیماری ہے, شہوتوں کی بیماری, وہ تمہارے لیے تمہارے بارے میں خواہش کرنے لگے. عورتوں کے کتنے اسلحے ہیں دیکھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, عورت پوری کی پوری پردہ ہے, اور وہ جب پردے گھر سے نکلتی ہے شیطان اس کو دیکھتا ہے. عربی میں دیکھنے کے لیے اس جگہ جو لفظ استعمال ہوا ہے, استشرفہ الشیطان, علماء نے کہا استشرفہ الشیطان کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اگر دھوپ میں کھڑے ہو کر کسی چیز کو دیکھتا ہے تو ایسے جی سایہ کر کے دیکھتا ہے, جی شیطان ایسے دیکھتا ہے غور سے, جی. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ اگر اللہ تعالی سے قریب ہے عورت تو اس کے گھر میں زیادہ قریب ہے. تو میرے بزرگوں, تو شیطان کے لیے سب سے بڑا ذریعہ کیا ہے؟ کہ عورت. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
کہا کہ جو عورت خوشبو لگا کر گھر کے باہر جاتی ہے وہ زانیہ عورت ہے, بدکار عورت ہے, فاجرہ عورت ہے, نعوذ باللہ. خوشبو لگا کر کتنی عورتیں ہیں نعوذ باللہ پھول لگا کر جاتی ہیں, خوشبو لگا کر جاتی ہیں, کیا نہیں کیا بھی نہیں, اندر باڑی کے اندر وہ باہر نہیں آتا, کیسے باہر نہیں آئے گا, خوشبو لگا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں نہیں وہ کپڑے کے اندر رہتا ہے, یہ باڑی کا ہے, جسم کا ہے, نعوذ باللہ. تو میرے بزرگوں قرآن کریم میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں جو تعلیمات ہیں وہ انسان کی معاشرے کی مرد و عورت کی فلاح و بہبودی کے لیے ہے. تو لہٰذا انسان کو چاہیے اپنی نگاہوں کو نیچے رکھے, عورتوں کے فطرے سے بچے. خاص طور پر آج جو وسائل آئے ہیں اور انسان اپنے ہاتھ میں رکھ کر اپنے انگلی کے ایک دبانے پر پوری دنیا دیکھ سکتا ہے, یہاں بھی نگاہوں کی حفاظت چاہیے. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نگاہیں یہ شہوت کے پیغمبر ہیں, شہوت کے پیغمبر ہیں. نگاہوں کی وجہ سے انسان کے دل میں شہوت پیدا ہوتی ہے, اور اگر انسان اپنی نگاہوں کو نہ بچائے اور ہر چیز کو دیکھنا شروع کر دے تو وہ برباد ہو جاتا ہے. اور آپ فرماتے ہیں کہ نگاہ کی وجہ سے عام طور پر انسان مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے, کیونکہ نگاہ کی وجہ سے دل میں خیال پیدا ہوتا ہے, دل میں جو خیال ہوتا ہے وہ ارادے میں بدلتا ہے اور وہ ارادہ شہوت میں بدلتا ہے, اور پھر اس کے بعد پختہ ارادہ بن جاتا ہے, اور پختہ ارادہ بن جاتا ہے یا تو وہ اس کو نافذ کرتا ہے, عمل کرتا ہے, یا کہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے رک جاتا ہے. اور فرمایا کہ انسان اپنی نگاہوں کو نیچے رکھنے میں صبر کرنا یہ زیادہ آسان ہے کہ نگاہ کو چھوڑ کر دیکھ کر جو تکلیف ہوگی اس سے زیادہ آسان یہ ہے کہ اپنی نگاہ کو نیچے کرے اور نگاہ کو بچائے. اور میرے بزرگوں بھائیوں انسان بڑا کمزور ہے, قرآن میں اللہ فرماتا ہے وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا, اللہ تعالیٰ نے انسان کو کمزور پیدا کیا گیا, انسان کو کمزور پیدا کیا گیا. سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کمزوری سے مراد یہ ہے کہ مرد عورت پر گزرتا ہے اور اپنے نفس پر قابو نہیں پاتا ہے اور اس کو دیکھ لیتا ہے, یہ اس کی کمزوری ہے. امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن میں جو فرمایا گیا کہ وہ خلق الانسان ضعیفا, کہ انسان کمزور پیدا کیا گیا, کیا مطلب ہے کہ گزرتا ہے عورت پر اور اپنی نگاہ کو نیچے نہیں رکھ سکتا, بچا نہیں سکتا, اور اس کا نفس اس کو دیکھنے پر ابھارتا ہے, کسی بھی طریقے سے دیکھنے کی کوشش کرتا ہے, اور یہ کمزوری, یہ انسان کی کمزوری ہے کہ انسان کمزور پیدا ہوا ہے. پھر اسی طریقے سے امام ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی جلیل فرماتے ہیں کہ میرے ناک کے دونوں سوراخوں میں مردہ جانور کی بدبو رہے یہ زیادہ بہتر ہے کہ کسی عورت کی بو خوشبو جو ہے میرے ناک میں آئے. یعنی اس طریقے سے بالکل عورت کے فطرے سے دوری, اس سے قربت نہیں. اس لیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بار بار فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ, بے حیائی کے کاموں سے, بے حیائی کے باتوں سے دور رہو, قریب بھی مت جاؤ, دوسری جگہ قتل مت کرو, چوری مت کرو, یہ سب, لیکن بے حیائی کی بات جب آئی تو کہا قریب مت جاؤ, کیونکہ انسان اگر اس کے قریب جائے گا پھنس جائے گا, دلدل میں پھنس جائے گا, اور جب دلدل میں پھنس جائے گا نکلنا مشکل ہوگا. یوسف بن اسبات رحمہ اللہ بہت بڑے تابعی گزرے ہیں, بہت بڑے محدث گزرے ہیں, کہتے ہیں اگر بیت المال میں مجھے وہاں کا ذمہ دار بنا دیا جائے تو میں امید کروں گا کہ میں ذمہ داری ادا کروں گا, امانت ادا کروں گا, لیکن ایک حبشی عورت, کالی کلوٹی عورت, اس پر مجھے کوئی ذمہ داری دی جائے
ایک گھنٹے کے لیے بھی مجھے ڈر ہے کہ میرا نفس جو ہے قبو میں نہیں رہے گا, میں کہیں خیانت کر دوں گا. ایسے بہت سارے واقعات بنو اسرائیل کے زمانے میں ہوئے ہیں کہ نعوذ باللہ ایک بڑے عابد کے پاس دو بھائی سفر کر رہے تھے, اور ان لوگوں نے سفر کے دوران کہا کہ اپنی بہن کو کہاں لے جائیں, چلو کسی ایک آدمی کے حوالے کر کے جاتے ہیں, وہ اس کی دیکھ بھال کرے گا. ایک بہت بڑا عابد عیسائی اس کے پاس گئے, کہا کہ دیکھیے یہ ایسا ہے کہ ہمارے کوئی رشتہ دار نہیں ہیں, ہماری بہن ہے, نوجوان ہے, اس کی حفاظت کے لیے ہم نے سوچا کہ آپ کے پاس ہم چھوڑ کر جائیں, آپ کسی کمرے میں الگ کمرے میں اس کو رکھیں. کہا ٹھیک ہے, چند دن رکھا الگ سے کمرے میں, اس کے بعد شیطان اس کو ابھارنے لگا غلط کام پر, قریب ہوا, پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ نعوذ باللہ اس کے ساتھ بدکاری کی, پھر اس کے بعد خیال آیا کہ اگر یہ رہے گی تو جو ہے ہماری مصیبت ہو جائے گی, قتل کر دیا اور جو ہے دفن کر دیا. شیطان دونوں بھائیوں کے خواب میں آ کر کہا کہ تیری بہن کا یہ حال ہوا ہے, دونوں کی خواب میں آ کر کہا کہاں ہے, اور جگہ بھی بتایا, دیکھو بڑا جگہ دفن کیا ہے. جب واپس آئے تو کہا ہماری بہن کہاں ہے, کہا کہ وہ بیمار پڑ گئی, میں نے بہت تیمارداری کی, علاج کیا, فائدہ نہیں ہوا, مر گئی, میں نے دفن کر دیا. پھر اس کے بعد ان لوگوں نے اس کو نکالا, اس کی لاش کو, اور پھر اس کے بعد تحقیق کی, اس کو اعتراف کرنا پڑا کہ میں نے اس کے ساتھ بدکاری کی اور میں نے اس کو قتل کیا. عورت کا فتنہ, سید المسیب رحمۃ اللہ علیہ, سید التابعین ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے داماد جمعی کہتے ہیں, ان کی عمر 84 سال, 84 سال. کہتے ہیں میری ایک آنکھ چلی گئی ہے اور دوسری آنکھ سے پانی جا رہا ہے, اس حالت میں بھی اگر میں کسی چیز سے ڈرتا ہوں تو عورت سے ڈرتا ہوں. کیا عمر؟ 84 سال. 84 سال, ایک آنکھ ختم ہو گئی, دوسرے آنکھ سے پانی گرنے کی بیماری. کس سے خطرہ ہے؟ کہہ رہے ہیں کب سے زیادہ مجھے خطرہ ہے تو عورت سے خطرہ ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ عورت ایک ایسی چیز ہے کہ آدمی بے نیاز نہیں ہو سکتا, یہ سب سے بری چیز ہے اس کے پاس, کیونکہ مرد کو اللہ تعالیٰ نے وہ بنایا اسے اور عورت اس کی ضرورت بنایا, لیکن جب انسان نعوذ باللہ غلط طریقے سے, ناجائز طریقے سے اگر تعلقات رکھتا ہے, اسلام میں میرے بھائی وہ بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ نہیں ہے. جی آج کل بڑے آرام سے فلاں کے بوائے فرینڈ فلاں گرل فرینڈ, اور لوگ اپنے پروفائل فوٹو میں کیا ڈالتے ہیں, دیکھو نوجوانوں کی تصویر میں دیکھو, کسی ایکٹر کی, کوئی کسی یورپ کی, کوئی ناچنے والی ہوگی, کوئی گانے والی, کوئی فیشن شو کرنے والی, ایسی لوگوں کی تصویریں ہمارے نوجوانوں کے پروفائل میں ہوتی ہیں. کیا مطلب؟ اتنا گھٹیا اور اتنی نعوذ باللہ ذلیل لیول پر ہمارا معاشرہ اور ہمارے نوجوان پہنچ چکے ہیں. کتنے ایسے نوجوان ہیں جو غیر مسلم لڑکیوں کے ساتھ ان کے تعلقات نہیں ہیں, بتائیے, بیوی ہے, بچے ہیں, غیر مسلم لڑکیوں کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں. افسوس کی بات, کتنے افسوس کی بات. ہمارا معاشرہ کہاں جا رہا ہے میرے بھائیوں؟ ہمارا معاشرہ کدھر جا رہا ہے بہنوں؟ ہم اپنی بہنوں پر, اپنی لڑکیوں پر, اپنی نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں پر ہم نظر رکھ رہے ہیں. ہمیں معلوم ہے کہ رات کے 1 بجے 1:30 بجے جن کے ساتھ وہ تعلق رکھتے ہیں, بات کرتے ہیں, کس کے ساتھ, کون ہے وہ, اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ نہیں, اندھا بھروسہ. بھرونا چاہیے اپنے بچوں پر, اپنے رشتہ داروں پر, لیکن ان کے لیے اتنا بھی آزادی نہیں دینی چاہیے جس کی وجہ سے وہ برباد ہو جائے. دشمنان اسلام آج عورت کے ذریعے ہمارے معاشرے کو برباد کرنا چاہتے ہیں. یہ جتنے مسائل اٹھ رہے ہیں, عورت کی آزادی کا مسئلہ, طلاق کے مسائل, کیا کیا مسائل, کیوں؟ ان کو معلوم ہے عورت کے ذریعے ہم معاشرے کو برباد کر سکتے ہیں, پوری سوسائٹی کو برباد کر سکتے ہیں. آج
عورتوں کو کیوں احتجاج اور مظاہرے کرنے پر جی موقع دیا گیا, ان کو مجبور ہونا پڑا کہ وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان عورتوں کے خاندان خط کا سسٹم ختم ہو جائے. غیر مسلموں میں وہ سسٹم جو مسلمانوں کے پاس ہے وہ سسٹم نہیں ہے. مرد بھی کماتا ہے, عورت بھی کماتی ہے, میں میری زندگی, تو تیری زندگی, اب اس کے کتنے تعلقات ہیں نہیں معلوم, اس کے کتنے تعلقات ہیں نہیں معلوم. اسلام ایک پاک معاشرہ ہے, پاک زندگی دیتا ہے. ایک سائنسدان تحقیق کرتا ہے, کہتا ہے, دیکھتا ہے کہ اسلام میں اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو 3 مہینے کی عدت اس کو گزارنی ہے. 3 مہینے کی عدت گزارنے کے بعد, پاک ہونے کے بعد ہی پھر وہ کسی اور مرد سے شادی کر سکتی ہے. اس نے تحقیق کرتے ہوئے دیکھا کہ مرد اور عورت آپس میں جب ملتے ہیں تو ان کے جسم میں کچھ اثرات اس کے بیٹھ جاتے ہیں. وہ اثرات تعلقات کے اثرات رہتے ہیں اس کے جسم میں, اس کے رحم میں, اور وہ رحم پوری طریقے سے پاک ہونے کے لیے 3 مہینے کی مدت درکار ہے. تب تک جو ہے وہ 3 مہینے میں آہستہ آہستہ جو ہے رحم میں وہ چیز جو ہے پاک ہوتی ہے. اس نے کہا اسلام سے بڑھ کر, مسلمانوں سے بڑھ کر کوئی بھی عورت پاک نہیں ہو سکتی. اس کے بعد اس نے تحقیق کیا تو پتا چلا واقعی مسلمان عورتیں بالکل پاک ہیں, اور غیر مسلم عورتوں کے اپنے معاشرے میں, یورپین معاشرے میں اس نے دیکھا اکثر عورتوں کے اس میں ایک سے زیادہ آثار ہیں, یعنی کئی لڑکوں سے ان کے تعلقات ہیں. پھر اس کو شبہ ہوا, اپنی بیوی پر چیک کیا, دیکھا کہ جو ہے اس کی بیوی خود جو ہے اس کے علاوہ دوسرے لوگوں سے, 2 آدمیوں سے تعلقات رکھی ہوئی تھی. پھر اس کو معلوم ہوا کہ جو ہے اس کا ایک لڑکا اس کا ہے, باقی 2 لڑکے اس کے نہیں ہیں. سبحان اللہ. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, اسلام یہ پاک دین ہے, اور ہمیں ہمارے خاندان کا جو سسٹم ہے, دنیا کا کوئی سسٹم اتنا ایسا نہیں دے سکتا ہے, بہترین سسٹم. اس کو باقی رکھنے کے لیے, اس کے فائدے اٹھانے کے لیے ہمارا فرض بنتا ہے ہم اپنے آپ کو بچائیں, اپنے بچوں کو بچائیں, اپنی عورتوں کو بچائیں, اپنے جوانوں کو بچائیں, اور اس کے لیے سب سے زیادہ سب سے اہم چیز اللہ کا خوف ہے. اللہ کا خوف بٹھائیے آج, تبھی آپ کے موبائل اور جتنے بھی آئی پیڈ, ٹیب, جو بھی آلات ہیں, ان آلات کا صحیح استعمال کب ہو سکتا ہے؟ جب آپ کے دل, بچوں کے دل میں اللہ کا ڈر ہو. اور اگر اللہ کا ڈر نہیں جی, کوئی چیز ان کو برائی سے نہیں روک سکتی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے نوجوانوں کو اللہ تعالی محفوظ فرمائے, لڑکوں اور لڑکیوں کو اللہ تعالی بچائے, دین پر قائم رکھے, اللہ کا تقوی, اللہ کا خوف ہم سب کو عطا فرمائے, اللہ تعالی معصوموں کی حفاظت فرمائے. آمین الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ایک منٹ میں آپ کا لینا چاہ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ 15ویں شعبان کے بارے میں جو عام طور پر ہمارے ماحول میں تصور ہے شب برات کا, عید کی رات کہتے ہیں, شب برات کہتے ہیں, بعض لوگ مردوں کی عید کہتے ہیں. مردہ اگر نیک ہے تو پہلے دن سے اس کی عید ہے, اور اگر برا ہے تو پہلے دن سے نعوذ باللہ وبال جانے مصیبت ہے, عذاب ہے. قبر میں جب رکھا جاتا ہے, جیسا کہ حدیث میں آتا, من مات فقط قامت قیامتو, جو مرا اس کی قیامت کھڑی ہو گئی, اس کی قیامت آ گئی, انفرادی قیامت, انڈیویژل قیامت آ گئی, وہاں سے سلسلہ شروع ہو گیا. 15ویں شعبان کے بارے میں کہنا کہ مردوں کی عید کا دن ہے, قبرستان کی زیارت کرنا, اس کو کوئی خصوصیت دینا, یا راتوں میں نماز پڑھنا, یا خصوصی پکوان پکانا, نئے کپڑے پہننا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں ہے. گرچہ کہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس رات کی فضیلت کے بارے میں حدیث کو حسن قرار دیا ہے, لیکن اکثر علماء کی نظر میں وہ حدیث صحیح نہیں ہے.
کیونکہ اگر آپ اس کو بھی اور شب قدر کو کمپیئر کریں گے, اس حدیث میں کیا آتا ہے, پندرہویں شعبان کی رات اللہ تعالیٰ سب کو دیکھتا ہے, سب کو معاف کر دیتا ہے سوائے مشرک کے, اور وہ مسلمان جو کسی مسلمان کے خلاف دل میں کینا کپٹ رکھتا ہے, ان دونوں کو چھوڑ دیتا ہے, سب کو معاف کر دیتا ہے, یعنی کوئی عمل کی ضرورت نہیں. جبکہ لیلۃ القدر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا, جو ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت کے ساتھ شب قدر میں جس نے عبادت کی, اللہ تعالیٰ اس کے پرانے گناہوں کو معاف کرے گا. اب بتائیے دونوں حدیث کو کمپیئر کریں گے تو شب قدر زیادہ اہم ہے کہ شب برات زیادہ اہم ہے؟ حدیث سے تو پتہ چلتا ہے کہ شب برات زیادہ اہم ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ وہاں عمل کی کوئی شرط نہیں لگائی گئی, دیکھتا ہے سب کو معاف کر دیتا ہے سوائے مشرک اور سوائے اس شخص کے جس کے دل میں کسی مسلمان کے خلاف کینہ کپٹ ہے. اور اگر شب برات کی بات اتنی اہمیت ہوتی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اہتمام کرتے, صحابہ اہتمام کرتے. اس سلسلے میں جتنی بھی حدیثیں آئی ہیں وہ سب کی سب ضعیف حدیثیں ہیں, جیسا کہ اکثر علماء اکرام نے کہا ہے. لہذا شب برات کے دن مسجدوں میں چراغاں جلانا, لائٹیں جلانا, اس کا اہتمام کرنا, نمازیں پڑھنا, خصوصی نمازیں اور پکوان, یہ ساری چیزیں بدعتیں ہیں, اس سے بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو, دین صحیح دین کو صحیح دین کی شکل میں دیکھنے اور اس کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. وصلی علی جميع الانبیاء والمرسلین والملائکۃ المقربین والخلفاء الراشدین وعلی جميع الصحابۃ اجمعین ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدین. اللهم اعز الاسلام والمسلمین, اللهم انصر الاسلام والمسلمین, اللهم انصر من نصر الدین. عباد الله رحمكم الله, ان الله يأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, وذكر الله أعلى وأولى وأعز وجل وهم وأتم وأكبر.